ਅਲੈਕਮ ਗੋਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਸੀ ਇਹ ਕੇਕ ਖਵਾਏ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬਰਥਡੇ ਹੈ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਰਾਣਾ ਜੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਗੈਨ ਇਹ ਕੇਕ ਹੈ ਹੈਣ ਦਾ ਚੋਰਾ ਤੂੰ ਗਾਲ ਇਹ ਬੋਤਲ ਨਾ ਲੈ ਲੈ ਇਹ ਰਾਣਾ ਤੇਰਾ ਤੀ ਦੇ ਦੇ برتھڈے سکے تھے کزن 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 پہلے تو سلا نہیں کیا ماما جب دیکھ گئے سارے جی مارا دی رانا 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 تو جانتا ہے میں کون ہوں نہیں جانتا جی دیکھتے ساری خدمت کی سب شکریہ ادا کرنے میں سپیشل انوائٹ کرتے ہی ٹائم میری کلین کا ٹائم ہے پتہ تھا رانا جیو ماما دے رانا بال بھی دیکھ میں کلین چھوڑتا ہے کھڑا ہوں گی بات دے بات میں انویٹیشن گیا رانا ٹھاکر صاحب تک وہی بھٹی وہ تو موڈ ہی خراب تھی بھٹی تو نہ کہ موڈ خراب تھی حقیقت کوئی ہے نا وہ تو شاید میں آفیسر وڈا تھی گیا سا یار جونیئر جونیئر ہوں سینئر سینئر اسا اگر رسپیکٹ کروں بھٹی اچھا بھل ہوں بھٹی کرنے جی مگے بھائی اللہ پاک ان کی لمبی عمر میں نیک کام کرے نیک بال تھی وے سنے سے بیماریاں تو پاک وے اللہ پاک حج عمرہ کرو سارے دوست آمین سنے سے تے ای میں بار ڈے منے درا سا کوئی میں سڈے درا ہے یہ اندھا ہے تو کیسے ناچ رہا تھا کود رہا تھا بنا ہفتے بعد دکھائے کام والی بھائی کی زبان کی طرح بڑھ بس آ گئے آ گئے آ گئے اسے بیل رانا صاحب نے بھی دے گئے رانا ٹھاکر صاحب یہ دے گئے مطلب نہ ہی من ہے تو پینٹ چوچا مہربانی خدا